आइए नाजरीन, आप सभी का फिर से इस्तकबाल है मौलवी एग्ज़ाम 2023 के दीनियात फर्स्ट के वीडियो लेक्चर 2 में। जी हाँ नाजरीन, इस वीडियोस में थोड़ी सी काफ़ी लंबी नहीं, बस थोड़ा सा का ये वीडियोस है। इसमें एक सवाल को बस मैं कवर करवाया हूँ, इसे ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये सवाल लगातार चौथे साल तक ये सवाल पूछा गया है गुरुबा में। चलिए देखिए, सवाल कह रहा है कि आशरा मुबशरा कौन है और बशारत से क्या मुराद है, तहरीर कीजिए। इस टाइप से करके इसे आप ज़रूर रटिएगा, ज़रूर इसे याद कर लीजिएगा। इसे तो मैं कहूँगा आप घोर के पी लीजिएगा जैसे पिया जाता है दवाई को। देखिए कह रहा है कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबाए कराम रिज़वानुल्लाहि अलैहि मजमाइन में 10 ऐसे मखसूस सहाबा हैं जिनकी हयात में ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें जन्नत की खुशखबरी दे दी थी। बशारत से मुराद उदासी जन्नत की बशारत है और वह 10 सहाबा दर्ज झेल हैं। यहाँ पर देखेंगे क्या कहा सवाल कि आशरा मुबशरा कौन है और बशारत से क्या मुराद है। सबसे पहले आपको आशरा मुबशरा को हल करना है। तो कह रहा है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कहते हैं, सहाबाए कराम रज़ी अल्लाह अलैहिम अजमाइन में कुछ ऐसे 10 ऐसे सहाबा थे, उसके ख़ास सहाबा ऐसे थे जिनको ज़िंदगी यानी कि उनकी मौत हुई ही नहीं थी, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको जन्नत की खुशखबरी दे दिया था। तो इसे क्या कहेंगे, आशरा मुबशरा। उसके बाद बशारत से जो मुराद है, तो कह रहा है कि बशारत से मुराद उसी जन्नत की बशारत है और वह 10 सहाबा दर्ज झेल हैं। सबसे पहला सहाबा है साथियों हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, उसके बाद है हज़रत उमर फ़ारूक, उसके बाद हज़रत उस्मान गनी, उसके बाद जो प्यारे साथियों चौथे नंबर पर जो है हज़रत अली करमुल्लाह वजह, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर, हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ, हज़रत साद बिन अबी वक़ास, उसके बाद है हज़रत सईद बिन ज़ैद, हज़रत उबैदा बिन जराह। यही वो 10 सहाबा कराम हैं जिनको तारीख़ इस्लाम में आशरा मुबशरा कहा गया है, यानी दुनिया में ही जन्नत की खुशखबरी दिए हुए। चलिए सवाल आप चौथा सवाल ये भी कन्वर्ट कर ही लेते हैं साथियों, थोड़ा सा जब आ गया है तो कह रहा है कि करामतुल औलिया हक़ की तशरीह करते हुए खुराक आदत, करामत और मुअजिज़ात के दरमियान फ़र्क बयान कीजिए। यानी करामत क्या है, करामतुल औलिया हक़ ये क्या है, इसको तशरीह से बयान करने के लिए कह रहा है। और खुराक आदत यानी आदत का खुराक ये क्या है। उसके बाद कह रहा है कि करामत और मुअजिज़ात के दरमियान फ़र्क बयान कीजिए। कुछ होता है करामत, कुछ होता है मुअजिज़ा, इसके बारे में कह रहा है बयान कीजिए। जैसे अगर मुअजिज़ा का एग्जाम्पल आप ले लें, जैसे कि नबी ने कह दिया चांद को टुकड़ा होने तो वो टुकड़ा हो गया, ये भी एक मुअजिज़ा था। तो करामत ये क्या है, इनको बयान करने के लिए कह रहा है। तो चलिए हम बयान करते हैं। चलिए या फिर इसमें कह रहा है कि उसी में कि खुराक आदत, करामात और मुअजिज़ात में फ़र्क वाज़ह करें। यहाँ पर 2 सवाल दिया गया है। सबसे पहले जवाब इसका इस टाइप से लिखना है कि अहले हक़ औलिया के करामत और अम्बिया के मुअजिज़ात को हक़ समझते हैं। यानी कि अहले हक़ औलिया की करामत यानी कि औलिया की करामत और अम्बिया के मुअजिज़ात को क्या कहते हैं, हक़ समझते हैं। करामत और मुअजिज़ा ऐसे अमल को कहते हैं जो माफूकुल फितरत हो, यानी इंसानी फितरत और आदत के ख़िलाफ़ हो। अब करामत और मुअजिज़ा के दरमियान फ़र्क सिर्फ इतना है कि जब ये माफूकुल फितरत अमल औलिया अल्लाह और बुज़ुर्गान दीन से सादर हो तो उसे करामत कहते हैं, और यही इल्म अमल जब अल्लाह के रसूल और नबियों से साफ सादर हो तो उसको मुअजिज़ा कहा जाता है। यानी कह रहा है कि करामत और मुअजिज़ा में क्या फ़र्क है। तो सिर्फ़ और सिर्फ आपको ये समझने की कोशिश कीजिए। यहाँ पर कह रहा है कि करामत उसे कहेंगे कि जो भी माफूकुल फितरत अमल औलिया अल्लाह और बुज़ुर्गान दीन, यानी कि औलिया अल्लाह जो और बुज़ुर्गान दीन यानी कि जो बुज़ुर्ग हैं उनसे अगर कोई चीज़ होता है तो उसे हम क्या कहेंगे, करामत कहेंगे। और यही अमल जो है अल्लाह के रसूल यानी नबी के जानिब से होगा तो उसे हम क्या कहेंगे, मुअजिज़ा कहेंगे। उसके बाद देखिए सब वो भी समझाए कि मतलब ये कि फ़ाइल की निस्बत फ़ाइल की तरफ कर देने से इस्तिलाह में फ़र्क आ जाता है। करामत की बेशुमार मिसालें हैं,
مثال کے طور پر ابراہیم بن ادہم ایک ولی گزرے ہیں جن کے ایک اشارے پر پہاڑ کانپنے لگا تھا، یہ بھی ایک کرامت ہے۔ اس کے بعد کہہ رہا خلافہ ثانی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کے ایک خط سے دریائے نیل جاری ہو گیا تھا وغیرہ، تو یہ ہو گیا کرامت ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر آپ کو ہم تو دونوں چیز آپ کو شارٹ کٹ میں بتا دیے، اب اس کے بعد معجزات کے بھی بے شمار ہے، جیسے مثال کے طور پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انگشت مبارک کے ایک اشارے سے چاند دو ٹکڑے ہو گیا تھا، جیسا کہ ابھی ہم نے بتایا آپ کو، اور ایک بار ایسا ہوا کہ ڈوبا ہوا سورج دوبارہ نکل آیا تھا، یہ بھی کیا ہے؟ معجزہ ہے۔ اور وہ مافوق الفطرت عمل اگر اللہ و رسول کے کسی دشمن ابلیس اور دجال وغیرہ سے صادر ہو تو اسے خوراک عادت کہا جاتا ہے، ایسے قضائے حاجت بھی کہتے ہیں۔ تو آپ کو کیا سمجھنا ہے کہ معجزات اور کرامت میں کیا انتر ہے؟ معجزات اسے کہیں گے کہ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دوارا کیا جاتا ہے، اور کرامت اسے کہیں گے جو اولیاء اللہ عمل، یعنی کہ جو اللہ کے بہت بڑے ولی سب گزرے ہیں، اس کے بعد کیا کہتے ہیں جو بزرگ ہیں ان کے کہنے سے اگر کچھ ہو جاتا ہے اسے ہم کرامت کہیں گے۔ تو یہاں سے اس ٹائپ سے اس پیارے ساتھیوں آپ کا یہ سوال حل ہو گیا۔ اب چلیں گے ساتھیوں، تھوڑا سا سوال نمبر 5 کو تو کرنے کا من نہیں کر رہا ہے، کیونکہ چلیے اگلی ویڈیو میں سے نہیں تھوڑا سا کر ہی لیتے ہیں۔ چلیے دیکھتے ہیں، کہہ رہا ہے کہ شیخ ابن تیمیہ نے اہل سنت والجماعت کے عقیدہ کے بارے میں کون سی راہ اختیار کرنے کی حمایت کی ہے؟ یعنی ایک نام ہے، کیا نام ہے؟ شیخ ابن تیمیہ نے یہ جو اہل سنت کا جو ایک عقیدہ ہے اس کے بارے میں کیا کہتے ہیں، اس کا عقیدہ کیا ہے؟ اہل سنت والجماعت کا جو عقیدہ ہے اس کے بارے میں کون سی راہ، یعنی کہ کون سے راستہ جو ہے اختیار یعنی کہ اپنانے کی حمایت کی ہے؟ کہہ رہا کہ جواب، شیخ الاسلام ابن تیمیہ کا اہل سنت والجماعت کے بارے میں یہ کہنا ہے کہ مذہب اسلام میں اہل سنت والجماعت کو وہی حیثیت اور مقام حاصل ہے جو ملت اسلامیہ کی دیگر اہل مسلک کے درمیان ہے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی صفات کے بارے میں اہل سنت والجماعت واحد ایسی جماعت ہے جس نے اعتدال کی راہ اختیار کی ہے، اس کا کہنا یہی ہے۔ تو یہ ایک چھوٹا سا یہ سوال تھا، اسی لیے اس کو ہم نے ویڈیوز میں لے لیا۔ اب چلیے ٹاپک کی بات کرتے ہیں، تھوڑا سا سمجھنے کی اور اشاروں کی اور منطق کی بات کرتے ہیں۔ کیا وہ پتہ ہے؟ اسے چوپ چاپ سمجھیے گا، شیئر مت کیجیے گا کسی کے پاس، اپنے پاس رکھیے گا ان باتوں کو۔ دیکھیے مان لیجیے آپ سے یہ سوال پوچھا، یہ سوال آپ سے بن ہی نہیں رہا ہے تو آپ کیا کیجیے گا؟ وہاں تو آپ قلم لے کے ایسے سے ٹک ٹکائیے گا، کتنا تو پلنگ پہ سو جاتا ہے، سوری پلنگ پہ نہیں، ایگزام ہال میں اس طرح کرسی نہیں، نیچے بینچ، اوپر میں اس طرح ڈیسک لگا ہوا رہتا ہے۔ کتنے حرام کھوڑوں کو اتنا تک دیکھا ہوں کہ میم اور کیا کہتے ہیں ٹیچرز آ کے کہتا ہے کہ ارے لکھ لو، تو وہ لکھنے کے تیار نہیں ہوتا، اس طرح سر دے گا اور سو جائے گا۔ تو آپ کو یہاں پر پیارے ساتھیوں سمجھنے کی کوشش، دیکھیے آپ ہمارے دوست ہیں، آپ ہمارے اسٹوڈنٹ بھی ہیں، تو جو میں کہوں گا اسے آپ ضرور مانیے گا۔ دیکھیے یہ سوال آپ سے نہیں بن رہا ہے، اسے آپ کیا کیجیے گا؟ ڈائریکٹلی آپ کو کرنا کچھ نہیں ہے، اس کا کوئی اسکیننگ کر کے کاپیوں کی جانچ نہیں ہوتی، وہ ہمارے طرح اور آپ کے طرح کیا کہتے ہیں جانکار ہوتے ہیں، کاپی چیک کرتے ہیں، ڈرنے کی بات نہیں ہے۔ آپ کو کیا کرنا ہے، ڈائریکٹلی یہ جو سوال جیسے کہہ رہا الف لکھا ہوا الف، کاف لکھا ہوا کاف میں را جیسے ملا ہوا ویسے اتار دینا ڈائریکٹلی، اگر کچھ بھی نہیں جانتے ہیں تو اسے اتار کر کے اور نیچے میں ڈائریکٹلی اس طرح بہت بڑا ورڈ میں آپ کو جواب لکھنا ہے، اس ٹائپ سے کر کے، ہے نا، ایسے لکھ کر کے اس کے بعد جیسے لکھا ہوا کرامت اولیاء حق، ڈائریکٹ آپ کو پھر یہ لکھنا ہے کرامت اولیاء حق۔ اب نہیں آ رہا تو کیا کیجیے گا؟ کاپی کو خالی تھوڑی چھوڑنا ہے۔ اگر آپ کاپی کو خالی چھوڑیے گا تو ایگزامنر جو ہے آپ کا جو کوشچن چیک کرے گا آنسر شیٹ، تو وہ بیوقوف تھوڑی ہے کہ اگر آپ کا کاپی خالی رہے گا تو نمبر دے دے گا۔ اگر آپ کاپی میں کچھ نہ کچھ بھرے رہیں گے تو ایگزامنر بھی سوچے گا اس کو بھی تو بچہ ہے، اس کو بھی تو بیٹیاں ہیں، اس کو بھی تو بیٹے ہیں، وہ بھی سوچے گا ارے یار ہٹاؤ نا، 30 نمبر میں پاس ہے تو دے دو اس کو 35 نمبر، ہٹاؤ کم سے کم لکھا بھی تو ہے۔ نہیں تو اگر مان لیجیے آپ 35 نمبر کے لائق ہوں گے، کہے گا ارے ہٹاؤ یار 40 نمبر دے دیتے ہیں۔ مان لیجیے اگر اس ٹائپ سے آپ کو 40 نمبر مل گیا، وہیں آپ بلینک پہ چھوڑ کے آ جائیں گے بینچ پر سو کر کے، تو آپ کا کیا خاک نمبر ملے گا، فیل ہی نہ ہوئیے گا آپ۔ تو اس ٹائپ سے آپ کو کاپیوں کو بھرنا ہے، لکھنا ہے، سمجھنا ہے۔ کتنے تو
اب چلیے ساتھیوں تھوڑا سا اگلی ویڈیوز میں اس چیز کو کور کریں گے، تو اسی لیے دیکھیے ویڈیوز دیکھنے سے آپ کو فائدہ ملتا ہے، ہر سارا چیز حاصل ہوتا ہے، تو اسی لیے ہماری دعا یہی ہے خدا سے کہ آپ انشاءاللہ کامیاب ضرور ہوں گے۔ کومنٹ باکس میں آمین ضرور لکھیے گا اور دعا یہ جملہ ضرور استعمال کیجیے گا، ساتھ اسی طرح پڑھتے رہیں بڑھتے رہیں۔ چلیے پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔